اللہ وبرکاتہ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ دوستو، ایک دفعہ پھر میں لائیو ہوں، اور اس کا مقصد آپ کو ایک انٹروڈیوس کروانا ہے کہ روشن ٹیک ایک فری انٹرنشپ آفر کر رہی ہے ریموٹلی۔ تو لنک آپ ڈسکرپشن میں چیک کریں، وہاں پر تفصیل لکھی گئی ہے۔ اور دوسری بات یہ کہ پہلے بھی میں چند لائیو ویڈیو بنا کے ٹیسٹنگ کی ہے کہ اگر میں ریگولر یا ویکلی بیسس پہ یہاں پہ لائیو سٹریم کروں تو یہ کیسی آئے گی۔ تو آج تھوڑا سا میں اور بہتر سیٹ اپ کیا ہے۔ پہلے لاسٹ ٹائم میں نے لیپ ٹاپ کا جو مائک ہے اس کو یوز کر رہا تھا، تو ابھی یہ ایک اسپیشل مائک ہے، اس کو میں یوز کر رہا ہوں۔ تو اس کا فائدہ تو پھر یہی ہے کہ جو بیک سائڈ پہ کولر چل رہا ہے اس کے شور سے کچھ بچا جائے۔ تو ایک میں نے ویسے ٹیسٹ ریکارڈنگ کر کے واٹس ایپ پہ میسج بھیجا ہے، اس میں تو آواز بڑی بہتر آئی ہے۔ باقی اگر کوئی لائیو مجھے دیکھ رہا ہے تو وہ مجھے کنفرم کر دیں کہ آپ کے پاس ابھی کیسی آواز آ رہی ہے۔ تو اس میں اور تو کوئی خاص بات میں نے نہیں بتانی تھی، صرف وہی جو ایک آفر ہے اسی کو ہی ڈسکس کرنا تھا، اس کے علاوہ کوئی بات نہیں کرنی تھی۔ آپ اس پہ غور کریں، اگر آپ کو انٹرسٹنگ لگتی ہے یا آپ کے پاس ٹائم بھی ہے تو ہمارے اس پروگرام کو جوائن کریں۔ انشاءاللہ میں کوشش کروں گا کہ ڈیلی یا ویکلی بیسس پہ اس طرح کے لائیو سیشنز ہم کریں، تاکہ آپ کو ایک تو ورک فلو سمجھایا جائے کہ ہم جو بھی کام کر رہے ہیں وہ کیسے کام ہے، یا آپ کو کچھ نہ کچھ چیزوں کی ٹریننگ بھی دینی پڑے گی، اور ساتھ ہی ساتھ پھر آپ کو کام سمجھانا بھی پڑے گا، اور یہ بھی بتانا پڑے گا کہ آپ کیا کام کر سکتے ہیں یا کیا آپ کو کام کرنا چاہیے۔ تو بیسیکلی یہ ایک لرننگ اپرچونٹی ہے، تھوڑی سی یہ آپ کہہ سکتے ہیں کہ پریکٹیکل اورینٹیڈ ہے۔ اس میں آپ کو ریپوزٹریز جو ہیں گٹ کی یا گٹ ہب کی، اس پر کام کرنا پڑے گا۔ آپ کے پاس فارم فل کریں تو ریپوزٹری آپ بنائیں، اگر نہیں بنی ہوئی تو بنائیں، اگر بنی ہوئی ہے تو اسی ای میل آئی ڈی کو یوز کریں تاکہ ہم آپس میں صحیح طرح سے کنیکٹ ہو سکیں۔ تو ہماری ایک پرائیویٹ ریپوزٹری ہے، اس کو ہم یہ ہے کہ جو بھی تھوڑی بہت ڈیولپمنٹ آتی ہے اس کے ساتھ ہم شیئر کریں گے، چیزیں ایکسپلین کریں گے انشاءاللہ، اور ساتھ میں پھر آپ کو گائیڈ کریں گے کہ کام کیا کر سکتے ہیں یا کیا کرنا چاہیے۔ تو چیزوں کو ریویو کریں، اسی لیے میں نے یہ فری وائڈ ڈیولپمنٹ کا گروپ بھی بنایا ہے کہ ایک کمیونٹی ہماری بنے۔ کوسچن آنسرز ہیں تو وہ اسی سوال آپ نئی پوسٹ ایڈ کریں، اس میں ڈسکس کریں۔ یہ تو چلے ساری باتیں ہوں گی جو جونیئرز لرنر یا ڈیولپر کہہ لیں وہ ہمیں جوائن کریں گے۔ تو پھر جو سینئرز ہیں یا باقی پبلک ہے ان کے لیے یہ پیغام ہے کہ آپ اس گروپ کو جوائن کریں، جو جونیئرز ہیں ان کو ایجوکیٹ کریں، گائیڈ کریں۔ دیکھیں، ایک تو کام کرنے کا سیٹ اپ ایسے ہوتا ہے کہ ایک آپ سافٹ ویئر ہاؤس بناتے ہیں، وہاں پہ آپ امپلائیز کو ہائر کرتے ہیں، منتھلی سیلری دیتے ہیں اور وہ آپ کے لیے کام کرتے ہیں۔ ایک جو دوسرا طریقہ میرے ذہن میں آیا ہے وہ یہ ہے کہ آپ اس طرح ریموٹلی کام سکھائیں فری، اور وہ جو بھی آپ کے ساتھ سیکھتا ہے اس کو ظاہری بات ہے ٹریننگ کے لیے تھوڑا بہت کام کرنا بھی پڑتا ہے، تو وہ آپ کے لیے تھوڑا بہت کام فری میں کر دے گا، تو ایکویشن بیلنس ہو جائے گی، یعنی وہ فری میں سیکھیں گے اور فری میں کچھ کام کریں گے۔ اس کے بعد کیا ہے؟ اس کے بعد یہ ہے کہ آپ جب آپ کے سامنے کوئی بندہ سیکھ کے آگے آتا ہے تو آپ کو پھر ظاہری بات ہے اس کی کیپیبلٹیز کا اچھے سے پتہ ہوتا ہے، اور پھر آپ کے پاس اگر کوئی پروجیکٹ آتا ہے تو آپ یہ کر سکتے ہیں کہ اسے اس کے ساتھ شیئر کریں، جو بھی جونیئر ڈیولپر ہے، اور آپس میں کوئی پرسنٹیج طے کر کے اس کو پروجیکٹ کریں۔ یعنی آپ کا جو ریلیشن شپ ہے وہ بیسیکلی دوستانہ یا پارٹنر شپ ٹائپ کا ریلیشن شپ بنے گا، وہ باس اور امپلائی وہ اس والے چکر میں نہیں پڑیں گے۔ تو یہ تو سینئر جو ڈیولپرز ہیں ان کے لیے پیغام ہے کہ آپ اس کو جوائن کریں، تو ایک ہم اس طرح کی کمیونٹی بنا سکتے ہیں پاکستان کے لیے۔ تو میں تو ایک آلریڈی ایک
پروڈکٹ بنا رہا ہوں، اس پہ ڈیولپمنٹ کچھ کر رہا ہوں، تو میرا تو یہی خیال ہے کہ سینئرز بھی جوائن کریں اور جونیئرز بھی جوائن کریں، اسی پروڈکٹ پہ ہم کام کریں اور سیکھیں بھی اور اس سے ارن بھی کریں. تو جس طرح یہ پروڈکٹ پھر سبھی کی ہوگی، یعنی جس کے پاس بھی سورس کوڈ ہے وہ اس کی پروڈکٹ ہے، تو ہم اس سے اپنے اپنے طور پہ فائدہ اٹھا سکتے ہیں. اور اس طرح کی کچھ بیسک چیزیں آپ کے پاس بنی ہوئی موجود ہوں گی تو آپ کسی نئے پروجیکٹ میں بھی ان کو استعمال کر سکتے ہیں، تو آپس میں کوآرڈینیٹ بھی کر سکتے ہیں. مطلب ایک چیز کا مجھے پتہ ہے کہ ایک بھائی ہیں یا بہن ہیں وہ اچھا کام اس میں کر رہے ہیں، تو آپ ان کو کہہ سکتے ہیں یہ چیز آپ انٹیگریٹ کر دیں، آپ کو اتنا بینیفٹ اس میں ہم دے دیں گے. تو باقی جو پبلک ہے، عام پبلک تو زیادہ چلیں، اگر آپ کو ویب ڈیولپمنٹ کا پتہ بھی نہیں ہے نہ ہی آپ سیکھنا چاہتے ہیں، اس شعبے میں آنا چاہتے ہیں، تو آپ جو کم از کم ہمارے لیے کام کر سکتے ہیں وہ اس کو پروموٹ تو کر سکتے ہیں. تو آپ اس کو پروموٹ کریں اس ویڈیو کو یا اس پوسٹ کو، تو تاکہ اس کو ہم پورے پاکستان میں پھیلا سکیں، ایک اس طرح کی ہم ڈیولپرز کے لیے کمیونٹی بنا سکیں. تو میں نے نام ویسے شروع میں بتانا چاہیے تھا، میرا نام عامر شہزاد ہے اور اٹک شہر سے میرا تعلق ہے. روشن ٹیک کے نام سے ایک چھوٹی سی کمپنی بنائی ہوئی ہے، اور باقی آپ میری فیس بک یا گٹ ہب ریپوزٹری پہ پروفائلز وغیرہ دیکھ لیں. کافی عرصے سے میں ڈیولپمنٹ کر رہا ہوں، لینکس اوپن سورس کے ساتھ بہت شغف ہے، تو یہیں پہ اس کو کرتے ہیں. میں زیادہ بڑی اس کو ویڈیو بنانے نہیں چاہتا تھا، میرا تو خیال تھا 2-3 منٹ کے بناؤں گا، لیکن پھر بھی یہ تھوڑی زیادہ ہی بن گیا. تو اجازت دیں، انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.